أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما فصل لربك وانهر. إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله صدق الله. بولیے سبحان اللہ. خواتین حضرات دل میں کہہ دیجئے سبحان اللہ، کیونکہ تلاوت یہ کلام پاک ہے، اور سبحان اللہ کا معنی یہی ہے کہ پاک ہے وہ ذات. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جب ہم سرکار کی تعریف کرتے ہیں تو ساتھ میں اللہ کی تعریف ضرور بیان کرتے ہیں، کیونکہ پاک ہے وہ ذات بے شک. اللہ پاک سے دعا ہے ان کی محفل کو سجانا، ہم تمام کا آنا، بیٹھنا، سننا، سنانا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ماشاءاللہ قاری صاحب اپنی حسن قرآت سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے. اللہ پاک سے دعا ہے ان کا پڑھنا، ہمارا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. شکریہ ادا کرتا ہوں معروف ثناء خاں
شہریار قادری بھائی حنین قادری جو کہ دولہا ہے اس محفل کے, اللہ پاک سے دعا ہے ہم تمام کا, ہم تمام پر اپنا خاص کرم فرمائے. حرمین شریفین کے بعد اب حاضری نصیب فرمائے. جناب محترم محمد رئیس قادری تشریف فرما ہے, اللہ پاک سے دعا ہے ان کا بھی آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اپنی عقیدت پیش فرمائیں گے اس خیال کے ساتھ, صدا دے رہا ہوں بھائی محمد رئیس قادری کو, امام فرماتے ہیں سرور کہوں کہ مالک کو مولا کہوں تجھے, سرور کہوں کہ مالک کو مولا کہوں تجھے, باغِ خلیل کا گلِ زیبا کہوں تجھے, تیرے تو وس عیبِ تنائی سے ہے بری, تیرے تو بس عیبِ تنائی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے, لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, میرے رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ, اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ, لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. اسی خیال کے ساتھ اپنی عقیدت پیش فرمائیں گے, کیونکہ آج بھائی حنین قادری دولہا بن چکے ہیں اور 31 جنوری کو محمد رئیس قادری کی شادی خانہ آبادی کی محفل ہے. اللہ پاک سے دعا ہے دونوں دولہا کو مزید برکت عطا فرمائے اور ان دولہاؤں کے صدقے میں ہمیں بھی اللہ دولہا بنا دے. اپنی عقیدت پیش فرمائیں گے بھائی محمد رئیس قادری. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ ہمارے حنین بھائی شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم منعقد پذیر ہے, اللہ سے دعا ان کی شادی خانہ آبادی فرمائے اور ہم سب پر خاص کرم فرمائیے. الحمدللہ یہ سنیوں کا وتیرہ ہے کہ میلاد شادی کی محفل ہے لیکن حضور کا میلاد, اپنی خوشیوں میں بھی سب سے پہلے حضور کا رب کا نام ہوتا ہے. قاری صاحب اللہ سب کو برکتیں عطا فرمائیں. آئیے ہو سکے تو مل کر شامل رہیں, درود پاک پڑھتے ہیں, کوئی لب خاموش نہ رہے, باواز بلند شامل رہیں. ماشاءاللہ ارسلانی کو ساؤنڈ لائن کو خوب برکتیں عطا فرمائیں. ہمارے عبدالسمیع بھائی بہت پیارے انداز میں نقابت کرتے ہیں, اللہ ان کی آواز میں اور مزید سوز بلالی عطا فرمائیں. آئیے مل کر درود پاک میں شامل رہیں, انشاءاللہ برکتیں نصیب ہوں گی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ و صحبہ و بارک و سلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا صحبی و بارک وسلم. جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے, جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے, یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جنت میں سیدا کی کنیز جہاں رہے, جنت میں سیدا کی کنیز جہاں رہے, رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. کیا بات رضا, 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 رضا رضا, کیا بات رضا, کیا بات رضا, کیا بات رضا, کیا بات رضا, ہاں کیا
بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا تیری نسل پاک میں آقا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب ترانہ نور کا نور و بنت نور زوج نور ام نور و نور مطلق کی کنی اللہ رے لانا نور کا ان دو کا صدقہ کہہ دے سبحان اللہ ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں ان دو کا صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں دیجے رضا کو حشر پیدا مثال گل محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے کیا بات رضا کیا بات رضا کیا بات رضا بات رضا کیا بات رضا اس چمن سارے کرم کی سہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن کو اللہ صلی سیدنا مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم وصلوا علی اللہ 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 قلب کو جس کی رویت کی ہے عرضو قلب کو جس کی رویت کی ہے عرضو جس کا جلوہ ہے حالوں بغیر چار سو قلب کو جس کی رویت کی ہے عرضو جس کا جلوہ ہے حالوں بغیر چار سو بلکہ خود نقش میں ہے وہ سبحان ہو بلکہ خود نقش میں ہے وہ سبحان ہو عرش پر ہے مگر عرش پر ہے مگر عرش کو جس جو اللہ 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 ہو
میں آئے جو نورِ خدا خواب نوری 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 خواب نوری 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 خواب نوری میں آئے جو نورِ خدا وہ آئے نور ہو اپنا ظلمت بدا آئے نور ہو اپنا ظلمت بدا جگمگا اٹھے دل چراغوں پر سے یا جگمگا اٹھے دل چراغوں پر سے یہاں جگمگا اٹھے دل چراغوں پر سے نوریوں کی طرح نوریوں کی طرح شکل ہو ذکر ہو اللہ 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 ہو حسرت نکالنے والے آقا تم ہو حسرت نکالنے والے تم ہو حسرت نکالنے تم ہو حسرت نکالنے والے تم ہو حسرت نکالنے والے تم ہو حسرت نکالنے والے سبحان اللہ اور ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ میرے دشمن کو غم وہ بگڑی کا میرے دشمن کو غم وہ بگڑی کا پر آپ ہیں جب سوال دے جب سوال دے والے آپ ہیں جب سوال دے والے بھیک دے بھیک اپنے منگتا کو یا رسول اللہ بھیک دے بھیک اپنے اس منگتا کو بھیک دے بھیک اپنے منگتا کو اے غریبوں کے پالنے والے اے غریبوں کے پالنے Thank you.
غریبوں کی ڈوبتوں کو نکال دے والے ڈوبتوں کو نکال دے والے تم ہو حسرت نکال دے والے نامرادوں کے پال دے کاٹا نکال دے والے دل سے کاٹا نکال دے والے بس تم ہو حسرت نکال دے والے تم ہو حسرت نکال دے در بڑا ہو سیدی آقا کا در بڑا ہو تو سوالی بکھڑا سجتا ہے بھائی در بڑا ہو در بڑا ہو در بڑا ہو بولو در بڑا ہو تو سوالی بکھڑا سج چوکھٹ ہو تو کاسا ہی پڑا سجتا ہے ان کی چوکھٹ ان کی چوکھٹ ان کی چوکھٹ ہو تو کاسا ہی پڑا سجتا ہے ایسا آقا ایسا آقا ہو تو لازم غلامی پہ ناز ایسی نسبت ہو تو پھر بال بڑا سجتا بس ہو تو پھر بول بڑا سجتا ہے بولو در بڑا ہو در بڑا ہو در بڑا ہو تو سوادی بھی کھڑا سج
نمبر ان کے لیے شعر ہے، کہتے ہیں دماد امبس کلندر علی دا پہلا نمبر، کہتے ہیں ہم کہتے ہیں صدیق کا پہلا نمبر، الحمدللہ ہیں جی، اور جو کہتے ہیں علی دا پہلا نمبر ان کے لیے یہ سرورِ دی کے مسلے پہ خدا شاد تغیر بھائی مرتضی پیچھے ہو جتا ہے مرتضی مولا دی، مرتضی مولا دی، مرتضی مولا دی، مرتضی مولا دی، بولو مرتضی مولا دی، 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 علی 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 ہزار جان گرامی فدا ونا علی مرتضی مولا علی، مرتضی مولا علی، مرتضی پیچھے ہو صدیق کھڑا سجتا ہے اصحاب محمد حق ولی، اصحاب محمد حق ولی، اصحاب محمد حق ولی، ابوبکر عمر عثمان علی، اصحاب محمد حق ولی، ابوبکر عمر عثمان علی، یاران نبی میں سب سے جلی ابوبکر عمر عثمان علی، مرتضی پیچھے ہو سیدھی کھڑا سجتا ہے مرتضی مولا علی، علی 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 مرتضی مولا دی، مرتضی مولا دی، مرتضی پیچھے ہو سجتا ہے در بڑھا ہو تو سوا ان کا نوکر، ان کا نوکر ہو تو شاہ میں کھڑا سجتا ہے، ان کا نوکر میں تو ان کا نوکر، ان کا نوکر، ان کا نوکر شاہوں میں کھڑا سجتا ہے، بول در بڑا ہو تو سواری بھی کھڑا سجتا ہے، مولا شابر سے خدا جان سخی میں
مولا شب سے خدا جانے سخی مہدی تک گلشن زہرا کا ہر پھول پڑا سج گلشن سہارا کا ہر پھول پڑا سجتا ہے مولا شب مولا شب مولا شب مولا شبر سے خدا جانے سخی مہدی تک گلشن زہرا کا ہر پھول بڑا سجتا ہے وہ در بڑا ہو تو سوالی سجتا ہے ان کی چوکھٹ ان کی چوکھٹ ہو تو باسا بھی پڑا سجتا ہے سبحان اللہ محبت سے بولے نا سبحان اللہ وقت الحمدللہ پورا ہو چکا ہے بس ایک ایک شعر میں منقبت کی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں اور انشاءاللہ اس کے بعد جگہ لوں گا محبت سے کہہ دیجیے ذرا سبحان اللہ اور ذرا دل سے بول دیں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری اونچی ذات علی دیئے اونچی ذات علی دیئے کائنات علی دیئے اونچی ذات علی دیئے کائنات علی دیئے علی جتن کسے دیئے علی جتن کسے دیئے دستگیر ولایت میں کیا وہ
حسن پایا گئے خطبہ ولایت میں کیا حسن پایا گئے اللہ ان ولیوں کا سردار بنایا گئے اللہ ان ولیوں کا سردار بنایا گئے ہے دست علی سے حسنین کا سایہ گئے حسنین کا سایہ ہے میرے غوث کی ٹھوکر دے میرے غوث کی ٹھوکر دے مردوں کو جلایا ہے الود پیران پیر غوث اعظم دستگیر الود پیران پیر غوث اعظم دستگیر الود پیران پیر غوث اعظم دستگیر بغدادی سوریا کی وہ شان نرالی ہے لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنا لی ہے ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے یہ نام ادب سے لو یہ نام جلالی ہے الود پیران پیر غوث اعظم دستگیر الود پیران پیر غوث اعظم دستگیر الود پیران پیر یا غوث اعظم دستگیر سبحان اللہ کیونکہ مہینہ بھی خواجہ صاحب کا ہے بول دے ذرا سبحان اللہ کہتے سبحان اللہ بولے ذرا محبت سے سبحان اللہ ہمیں ناز ہے بس تجھ پر کسی اور پہ ناز نہیں شاہ جی ہمیں ناز ہے بس تجھ پر کسی اور پہ ناز نہیں تیرے جیسا زمانے میں کوئی بندہ نواز نہیں تیرے جیسا زمانے میں کوئی بندہ نواز نہیں تیرا دین دلانے کا آجا تیرا دین دلانے کا انداز نزالا ہے کسی اور دنیا میں ایسا انداز نہیں کسی اور دنیا میں ایسا انداز نہیں سوال چھوٹے ہم نہ چھوڑیں گے ہر غریب نواز سوال چھوٹے ہم نہ چھوڑیں گے ہر غریب نواز اے چیز نگر والے تو میرا بھرا رکھ لو اے چیز نگر والے تو میرا بھرا رکھ لو صدقے محمد کے ہاں سب سے کرم کر دو تیرے آگے ہماری کچھ اوقات نہیں خواجہ تیرے آگے ہماری کچھ اوقات نہیں خواجہ چوکاں ہمارے ہیں تیرے نام سے چلتے ہیں چھوٹے ہاں نہ چھوڑیں گے در غریب نواز کہہ دیجئے سبحان اللہ خوبصورت انداز سے اپنی عقیدتیں پیش کر رہے تھے بھائی محمد رئیس قادری اللہ رب العزت سے دعا ہے ان کا پڑھنا ہمارا سننا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے دیگر ہی سنا کا احباب تشریف فرما ہے اور جو کہ خوشی کی محفل ہے اللہ پاک سے دعا ہے
اس خوشی کے صدقے میں ہم تمام پر ایسا کرم فرمائے کہ ہمیں اسی رمضان میں حرمین شریفین میں بیٹھ کر سرکار کی صدا خوانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ دعا پر آمین کہہ سکتے ہیں, اور اگر کوئی مصرع سمجھ آ جائے تو آپ نے سبحان اللہ بھی کہنا ہے. بولیے سبحان اللہ. ماشاءاللہ تعداد بہت زیادہ ہے اور یہاں تو سردی بھی نہیں لگ رہی کسی کو. ذرا سارے ایک آواز ہو کر بولیے نعرے تکبیر. نعرہ لگانا ہمارا عقیدہ ہے, ٹھیک ہے؟ نعرے تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. جہاں سے چھیڑ کے بھائی محمد رئیس قادری نے چھوڑ دیا وہیں سے اپنی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں کہ خوشیاں میری قسمت میں رقم کون کرے گا, خوشیاں میری قسمت میں رقم کون کرے گا, خوشیاں میری قسمت میں رقم کون کرے گا, سب دور میرے رنج و علم کون کرے گا, خوشیاں میری قسمت میں رقم کون کرے گا, سب دور میرے رنج و علم کون کرے گا, سب دور میری رنج و علم کون کرے گا. ہے آس لگی آپ سے اجمیر کے والی, ہے آس لگی آپ سے اجمیر کے والی, ہے آس لگی آپ سے اجمیر کے والی, اب آپ کے علاوہ کرم کون کرے گا. ہے آس لگی آپ سے اجمیر کے والی, اب آپ کے علاوہ کرم کون کرے گا. کہ اشعار من کبت کے میں گنگنا رہا ہوں, شاید کہ اتر جائے کسی کے دل میں میری بات. آپ اردو سننے والے ہیں اور میں اردو بولنے والا ہوں یقیناً, کیونکہ آپ بھی اردو بولنے سننے والے ہیں. میں پیش کر رہا ہوں, بہت سادہ کر کے پیش کر رہا ہوں کہ اشعار من کبت کے جدا کرنا. بولیے سبحان اللہ, توجہ فرمانی ہے. اشعار من کبت کے میں گنگنا رہا ہوں, تقدیر مسکرائی تو میں مسکرا رہا ہوں, خواجہ پیا نے مجھ کو در پہ طلب کیا ہے, خواجہ پیا نے مجھ کو در پہ طلب کیا ہے, اے موت ابھی ٹل جا میں اجمیر جا رہا ہوں, خواجہ پیا نے مجھ کو در پہ طلب کیا ہے, خواجہ پیا نے مجھ کو در پہ طلب کیا ہے, اے موت ابھی ٹل جا اجمیر جا رہا ہوں. اسی خیال کے ساتھ اپنی عقیدتیں پیش فرمائیں گے جناب محترم محمد امیر قادری. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں بہت ہی ممنون اور مشکور ہوں میرے دوست, میرے بھائی جناب سید اسامہ قادری کا, جن کے توسل سے اس بابرکت روحانی اجتماعی محفل میں حاضر ہوئی. اللہ کریم سے دعا ہے, اللہ کریم ہمارا یہاں آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور شادی خانہ آبادی کے سلسلے میں محفل رکھی گئی ہے تو اللہ کریم شادی خانہ آبادی فرمائے. آئیے مل کر محبت سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. کوئی لفظ کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کے شامل ہو جائیں. صلی علی نبینا, صلی علی محمد, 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 صلی علی
نبینا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد جب کہا صلی علی محمد میں نے زبان سے جب کہا صلی علی محمد میں نے زبان سے جب کہا صلی علی محمد سن کے ہر ایک بول اٹھا صلی علی محمد سن کے ہر ایک بول اٹھا صلی علی محمد صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد صلی علی کریمنا کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں رویا کی لافیں کعبہ پکڑ کر رویا کی لافیں کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور مولا سبھی کیا چاہتا ہے بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے بس مغفرت کی دعا چاہتا ہے میزا پہ رحمت ہے میرے سر پر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر
دفعہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام میرا گدا میرے کام آئے.
شاہ پنجے مدینے سے بسے میرے کام آئے اور میں دیکھتا پیش کر کے اپنی حاضری مکمل کروں گا مل کے شامل ہو جائیں علی علی ہر دم علی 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 اگلے نظر کی آنکھ کا تارا علی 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 اگلے نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اگلے وفا کے دل کا اگلے وفا کے دل کا سہارا علی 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 ہر دم علی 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 دم دم علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی رحمت نے لے لیا مجھے آو شنود میں رحمت نے لے لیا مجھے آو شنود میں رحمت نے لے لیا مجھے آو شنود میں
بیچ رو کے پکارا علی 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 میں نے کبھی چورو کے پکارا علی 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 میں نے کبھی چورو کے پکارا علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ایک کیف ایک سرور سا ایک کیف ایک سرور سرور ایک کیف ایک سرور سرور ایک کیف ایک سرور سرور ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن سرور سا رہتا کے رات دن جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی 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 جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی علی دم دم علی علی دم دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 ہر دم علی علی دنیا میں سب سے عالی کرانے کے نور ہو دنیا میں سب سے عالی دنیا میں سب سے عالی دنیا میں سب سے عالی کرانے کے نور ہو دنیا میں سب سے عالی کرانے کے نور ہو اس واسطے ہے ناز تمہارا علی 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 اس واسطے ہے ناز تمہارا علی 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 دم دم علی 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 دم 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 علی علی آزم کی مغفرت کی سند گئے ہمارے بار آزم کی مغفرت کی سند گئے ہمارے بار مغفرت کی سند گئے ہمارے پار ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی حیدر ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی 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 ہر دم علی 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 دم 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 علی علی بولیے سبحان اللہ بولیے سبحان اللہ میں آپ لوگوں سے مخاطب ہوں آوازوں کو بلند کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ ماشاء اللہ اچھا یہ ضروری نہیں ہے کہ میں آپ کو جانوں اور آپ مجھے جانیں لیکن میں آپ تمام کو جانتا ہوں اور آپ تمام احباب مجھے جانتے ہیں چند ہوں گے جو شاید نہ جانتے ہوں لیکن میں آپ لوگوں کا مزاج جانتا ہوں اور آپ میرا مزاج جانتے ہیں الحمدللہ کیونکہ ہم ایک ہی قریب قریب کے رہنے والے احباب ہیں تو میں اردو میں کہہ رہا ہوں کہ بولیے سبحان اللہ نعرہ تکبیر
شاید کہ اتر جائے کسی کے دل میں میری بات. بہت بڑا نام بلند کر رہا ہوں, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, اللہ جو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے تیرا پاک نام بلند کرے اسے زندگی میں کبھی کسی کا محتاج نہ کرے. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, ذہنوں سے دور تینگی کر لو, ذہنوں سے دور تینگی کر لو, ذکر علی سے گھر میں روشنی کر لو. بغیر عشق علی تم جی رہے ہو, اس سے بہتر ہے خودکشی کر لو. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. علی کا ذکر سینے کو ٹھنڈا لہو کو بال دیتا ہے, علی کا ذکر سینے کو ٹھنڈا لہو کو ابال دیتا ہے, وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے. جو ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے, جو ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے. ماں نے میری یہ مجھے بچپن میں بتایا تھا, یہی وہ نام ہے جو مصیبتیں ٹال دیتا ہے. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. کہ علی کا ذکر سینے کو ٹھنڈا لہو کو بال دیتا ہے, علی کا ذکر سینے کو ٹھنڈا لہو کو بال دیتا ہے. اٹھائیے ہاتھ نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. کہ علی کا عشق مقدر سوار دیتا ہے, علی کا بغض تو چہرے بگاڑ دیتا ہے. علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے منکر, علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. محشر کے روز بے خوف چلا جاؤں گا جنت میں. اگر مصرع سمجھ گئے, میں کہتا ہوں بندہ سو رہا ہو اگر یہ مصرع خواب میں سن لے تو جاگ کر بولے گا سبحان اللہ, لیکن شرط یہ ہے کہ دل کے کانوں سے سماعت کرنا ہے. بھائی حنین قادری لفظوں کی ترجمانی کرنی ہے. نعرہ حیدری, سب یہی ہیں, نعرہ حیدری. محشر کے روز بے خوف چلا جاؤں گا جنت میں. عبد السمی قادری امال پاس ہیں, اتنی بڑی بات کر رہے ہو, مجمع لگا ہے, محشر کا میدان لگا ہے, کسی بات کا خوف نہیں ہے. میں نے کہا پھر کہہ رہا ہوں, محشر کے روز بے خوف چلا جاؤں گا جنت میں. بندہ کہہ رہا ہے کیسے, اعمال پاس ہیں؟ میں نے کہا مجھے پتا ہے, اعمال تھے دوزخ والے, اعمال تھے دوزخ والے, جنت کی طرف رخ موڑ دیا. اعمال تھے دوزخ والے, جنت کی طرف رخ موڑ دیا. مولا علی نے کہا میرا ہے, فرشتوں نے کہا جاؤ چھوڑ دیا. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. فرشتوں نے کہا میرا ہے, مولا علی نے کہا میرا ہے, فرشتوں نے کہا جاؤ چھوڑ دیا. نعرہ حیدری. اور الحمدللہ ہم پنجہ تن پاک سے بھی پیار کرتے ہیں, چار یار سے بھی پیار کرتے ہیں. نعرہ تحقیق, ہر چار یار, ہر صحابی نبی جنتی, جنتی کی صدا بلند کریں. ہر صحابی نبی, یہ بات ذہن میں رکھیں, میں اور آپ جنتی نہیں بولیں, میں اور آپ اگر جنتی نہیں بولیں گے وہ پھر بھی جنتی ہیں. جنتی بول کر ہم اپنے مقدر کو بلند کر رہے ہوتے ہیں. ہر صحابی نبی. آخری مصرع پیش کر رہا ہوں دعوت جناب بھائی سید احسن احمد قادری کو, اس خیال کے ساتھ کہ جو مدینے کی طرف جاتی ہے ان کے تاروں سے پیار کرتی ہے, جو مدینے کی طرف جاتی ہے ان کے تاروں سے پیار کرتے ہیں, دل میں عشق نبی کی شمع ہے ان کے پیاروں سے پیار کرتے ہیں, دل میں عشق نبی کی شمع ہے ان کے پیاروں سے پیار کرتے ہیں. شرک کرتے نہیں ہیں جہاں والوں, ہم مزاروں سے پیار کرتے ہیں. شرک کرتے نہیں اے جہاں والوں, ہم مزاروں سے پیار کرتے ہیں. کون کہتا ہے کہ صرف ایک ہے, کون کہتا ہے کہ صرف ایک ہے, ہم تو چاروں سے پیار کرتے ہیں. ہر صحابی نبی, ہر صحابی نبی. کہ جو مدینے کی طرف جاتی ہے
उनके तारों से प्यार करते हैं, दिल में इश्क नबी की शमा है, उनके प्यारों से प्यार करते हैं, शिर्क करते नहीं, शिर्क करते नहीं, शिर्क करते नहीं, ऐ जहां वालों हम मजारों से प्यार करते हैं, हम मजारों से प्यार करते हैं, कौन कहता है कि सिर्फ एक है, हम तो चारों से प्यार करते हैं। बस इसी ख्याल के साथ अपनी अकीदतें पेश फरमाएंगे भाई सैयद अहसन अहमद कादरी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں بہت ہی مشہور و ممنون ہوں اپنے بہت ہی پیارے بھائی دوست حافظ سید اسامہ صاحب کا جن کے توسط سے آج اس بابرکت محفل میں حاضری ہو رہی ہے اللہ پاک ان کی عزت و افزائی میں اور عروج عطا فرمائے تو آئیے محبت کے ساتھ مل کر درود پاک میں شامل ہو جائیے کوئی لب کوئی سبا خاموش نہ رہے صلی اللہ علیہ یا وسلم عليك يا حبيب الله ایک بار اور پڑھ لیجئے صلی اللہ علیك يا وسلم عليك يا حبيب الله آل نبی سے پھر گئے آل نبی عزت نہیں ملی آل نبی سے پھر گئے عزت نہیں ملی جنت کی آرزو ملی جنت نہیں ملی اہل بیت کا ذکر کرنے چلا ہوں سماعت کیجیے جنت کی آرزو ملے جنت نہیں ملے دنیا سر میں سر کے سر میں
حسین کا بیعت نہیں ملے سر مل گیا حسین کا بیعت نہیں ملے اور پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے تو سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہے کہ بچپن ہی سے سرکار کے صدقوں پہ پلا ہوں بچپن ہی سے سرکار کے صدقوں پہ پلا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گداؤں کا گدا ہوں جینے کی طرف دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ کی طرف دیکھ نہ مرنے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل پہ مدینے کی طرف دیکھ باتیں بھی مدینے کی راتیں بھی مدینے بھی باتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی راتیں بھی مدینے کی اس جینے میں جینا ہے کیا بات ہے جینے کی کیا بات کیا بات مدینے کی یہ دنیا کھاتی ہے بلا دنیا کھاتی ہے بولو جی دنیا کھاتی ہے خیرات مدینے کی بولو خیرات مدینے کی داماد علی تیرے میرے آقا داماد علی تیرے علی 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 تیرے داماد علی تیرے سنے آقا داماد علی تیرے زہرا تیری دختر ہے زہرا تیری دختر ہے محبت کے ساتھ مل کے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ گیا یا رسول اللہ بڑی وصل کرنے جا رہا ہوں جس میں تزوین جناب پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کی ہے سماعت کیجیے بہت ہی مشہور زمانہ کلام ہے امید کرتا ہوں آپ سب کو آتا ہوگا جی جس کو آتا ہے وہ میرے ساتھ مل کے پڑھیے کوئی دنیا
عطا میں خود سا جانے اور کچھ محض بیانی خدا سا جانے ان کی اوقات ہی کیا اتنا جانے فرش والے تیری شوقت کا اولو کیا جانے آقا فرش والے شوقت کا بولو کیا جانے آقا فرش والے آقا فرش والے تیری شوقت کا بولو کیا جانے خسروا خسروا ہے سر پہ اڑتا ہے پریرا تیرا اور کئی پشتوں سے یا رسول اللہ یہ
فرشتے ہیں بہار، یہی طفلیوں جوانی محبت کے ساتھ مل کر درود پاک میں شامل ہو جائے، کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ رہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، در پہ بلا لو ہم کو بھی، پیارے نبی صلی اللہ، در پہ بلا لو ہم کو ہی، پیارے نبی صلی اللہ، میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، ہے کتنا سکون دیکھو آقا کے مدینے میں، ہے کتنا سکون دیکھو آقا کے مدینے میں، رحمت کی چما چمے فرزا کے مدینے میں، رحمت کی چما چم ہے فرزا کے مدینے میں، طیبہ کا ہر منظر، طیبہ کا ہر منظر، کیا خوب سہانا سہانا سہانا، میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، میرے نبی صلی اللہ، پیارے نبی صلی اللہ، میرے لب پہ مدینہ ہو دل میں بھی مدینہ ہو، لب پہ مدینہ مدینہ مدینہ، دل میں مدینہ مدینہ مدینہ، مدینہ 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 مدینہ، دل میں مدینہ مدینہ مدینہ، لب پہ مدینہ مدینہ مدینہ، دل میں مدینہ مدینہ مدینہ، لب دل لب دل لب دل لب دل، لب پہ مدینہ ہو دل میں بھی مدینہ ہو، لب پہ مدینہ مدینہ مدینہ، دل میں مدینہ ہو، آقا میں جدھر دیکھو
سرکار کی آمد دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد مرشد کی آمد دادا کی آمد حضور کی آمد نور کی آمد ان جاگتی آنکھوں سے روزے کو ہم دیکھیں ان جاگتی آنکھوں سے روزے کو ہم دیکھیں مرشد کی آنکھوں سے روزے کو ہم دیکھیں مرشد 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 کی آنکھوں سے روزے کو ہم دیکھیں اور گنبد خضرا کو دیوانے سب دیکھیں اور گنبد خضرا کو دیوانے سب دیکھیں ہم غم کے مارو کا ہم غم کے مارو کا توبہ ہی ٹھکانا ہے میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ میرے نبی صلی اللہ پیارے نبی صلی اللہ میرے نبی سارے سنو مل کے لگاؤ نارا علی دا نعرہ ہے او پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا پڑھنا قصیدہ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا زباں کے ساتھ دل بولا علی مولا علی مولا میرا آقا تیرا مولا علی مولا علی مولا میرے آقا خود مولا علی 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 مولا میرے آقا نے خود مولا علی مولا علی مولا علی ولی کے سارے اسیر بیٹھے قسم خدا کی سبھی باز امیر بیٹھے ہیں کھچی تھی تیرا رجب کو جو خانہ کعبہ میں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں اسی لکیر کے سارے فقیر بیٹھے ہیں بغیر حب علی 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 بغیر حب علی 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 بغیر حب علی ادعا نہیں ملتا عبادتوں کا بھی ہر صلا نہیں ملتا خدا کے بندو سنو غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا سیدہ دشو ہے پیرا دبیرے سیدہ دشو ہے پیرا دبیرے میں کی دسے میں کی دسے با کنا امیرے میں کی دسے با
کتنا امیر ہے تہ تو سرا تو عرش اولا تئی تہ تو سرا تو عرش اولا تئی تہ تو سرا تو عرش اولا تئی قصیدہ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا زباں کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا میرے آقا نے خود بولا علی مولا علی مولا اپنی گزر رہی ہے اپنی گزر رہی ہے اپنی گزر رہی ہے آرام و چین سے کھانا حسن سے ملتا ہے پانی حسین سے کھانا حسن کا صدقہ ہے پانی حسین سے اکرام بالے ایک غوث بالے اکرام بالے ایک غوث بالے سیدہ دلالے جڑا خاص بالے او سیدہ دلالے نیزے تے چڑھ کے نیزے تے چڑھ کے سر حسین نیزے پہ جب قرآن پڑھا یزید سوچ میں گم تھا پھر کٹا کیا چڑھ کے سنایا سب نو پڑھایا جگ نو پڑھایا او کلمہ نبی دا پڑھنا قصیدہ علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا کو بلند کر کے نعرہ حیدری. الحمدللہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ اس وقت ہمارے درمیان وہ ثنا خاں کہ جس ثنا خاں کو اللہ رب العزت نے بہت عزتوں سے نوازا ہے. میں تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں تھوڑا قریب قریب تشریف لے آئیے کیونکہ پیچھے جگہ کم ہے. احباب آ رہے ہیں, میں آپ لوگوں سے بھائیوں سے جتنے بھی احباب ہیں میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں تھوڑا آگے آگے تشریف لے آئیے. ماشاءاللہ آپ بھی ماشاءاللہ بیٹا آگے آگے آ جائیے. اللہ پاک سے دعا ہے ہمارا آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. وہ ثنا خاں اس وقت ہمارے درمیان تشریف فرما ہے کہ اللہ رب العزت نے بہت عزتوں سے نوازا ہے, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. جناب محترم حافظ عاطف عالم قادری بھائی.